man. The man who took the ring. أنا وكلت وأنا في الطيارة. لكن نبتك يا هات جلال. أمان ربي أمان. طب على فكرة بقى أنا حامد. نعم يا أختي. مسلمان ہمارے بھائی ہیں اور تمہارے بھائی ہوں گے ہمارے دشمن ہیں دشمن اگر اس آگ کو میرے خون سے ہی بجھنا انا قعدت امبارح افكر طيب زعلان مني ليه ما عرفتش